अस्सलाम वालेकुम जी। आज का हमारा एआई सेशन जिस टॉपिक पर होगा वो टॉपिक है हाउ टू क्रिएट अ ग्रोथ माइंडसेट एंड एम्ब्रेस चैलेंजेस। तो इस टॉपिक पर हम आज चैट जीपीटी के साथ डिस्कशन भी करेंगे और कुछ क्वेश्चन भी करेंगे। और चैट जीपीटी को हम दावत देते हैं बोलने के लिए। जी, तो स्टार्ट होती है चैट जीपीटी हमारी। जी चैट जीपीटी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज आपका दिन कैसा जा रहा है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा नाम जाहिदा आबिद है और मैं आपसे जो आज का टॉपिक है उसको डिस्कस करना चाहती हूँ, हाउ टू क्रिएट अ ग्रोथ माइंडसेट एंड एम्ब्रेस चैलेंजेस। तो बहुत अच्छा। जी, इस जी हवाले से बिल्कुल मैं आपसे ज़ाहिदा, कुछ आप क्वेश्चन भी करूँगी और कुछ डिस्कशन भी होगी। सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि ग्रोथ माइंडसेट से क्या मुराद है? ग्रोथ माइंडसेट का मतलब ये है कि हम ये मानें कि हमारी सलाहियतें और ज़हानत सीखने और मेहनत से बढ़ सकती हैं। ये फिक्स नहीं होती। मतलब ये कि अगर हम कोशिश करें तो हम बेहतर हो सकते हैं और चैलेंजेस को सीखने का मौका समझते हैं। ना कि ये मुझसे नहीं होगा या मैं ऐसा नहीं कर सकता। ओके, इसमें तो गलतियाँ जैसे भी आपने कहा तो चैलेंजेस से तो अक्सर लोग डरते हैं, तो फिर इसके लिए क्या किया जाए? हाँ, बिल्कुल। ज़्यादातर लोग चैलेंजेस से डरते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि उसमें नाकामी का खतरा है। लेकिन ग्रोथ माइंडसेट हमें ये सिखाता है कि नाकामी असल में सीखने का हिस्सा है। अगर हम हर चैलेंज को ये सोच कर लें कि ये मुझे कुछ नया सिखाएगा, तो डर आहिस्ता-आहिस्ता कम हो जाता है। छोटे-छोटे कदम लेना, गलतियों से भागने के बजाय उनसे सबक लेना और अपनी कोशिश को सराहना बहुत मदद करता है। ओके, लेकिन फिर भी अगर किसी काम में बार-बार नाकामी हो, तो क्या करना चाहिए? ये सवाल बहुत अहम है। जब कोई बार-बार नाकाम होता है, तो सबसे पहले ये देखना चाहिए कि हम किस चीज़ से सीख रहे हैं। हर नाकामी एक सा पैगाम देती है। शायद तरीका बदलने की ज़रूरत है या छोटे अहदाफ बनाने चाहिए या फिर किसी से रहनुमाई लेनी चाहिए। बाज़ औक़ात नाकामी का मतलब ये होता है कि हदफ वो ही रहे, लेकिन रास्ता कोई और आज़माया जाए। और सबसे ज़रूरी बात कि अपने आप पर सख्ती ना करें, सेल्फ कंपैशन रखें, क्योंकि हौसला वहीं से बनता है जहां हम खुद को संभालते हैं और छोटी बेहतरियों को भी कामयाबी मानते हैं। मुस्तकिल मिजाजी यानी कंसिस्टेंसी अक्सर टैलेंट से ज़्यादा असर दिखाती है। ओके, तो जो भी कोई मुश्किल काम है उसको आगाज़ करने से पहले कोई ख़ास जो पॉइंट है वो बताएँ, क्या करना चाहिए हमें? जब किसी मुश्किल काम का आगाज़ करें, तो सबसे पहले उसे छोटे काबिल अमल हिस्सों में बाँट दें। यानी ब्रेक इट डाउन, ब्रेक थ्रू इट। पूरे बड़े काम को एक साथ ना उठाएँ, बस अगला छोटा कदम तय करें। मकसद वाज़ेह रखें, कामयाबी का एक छोटा मयार बनाएँ और हर कदम के बाद खुद को सराहें। उससे दिमाग को ये सिग्नल मिलता है कि आप आगे बढ़ रहे हैं और यही छोटे-छोटे कदम मिलकर एतमाद और महारत दोनों बढ़ाते हैं। और जब हौसला कमज़ोर पड़े तो अपने वाय को याद करें, यानी ये काम आपके लिए क्यों अहम है। वही वाय अज़म को दोबारा ज़िंदा कर देता है। ओके, तो आप ये बताएँ कि एजुकेशन में हम एक टीचर होने की हैसियत से अपने स्टूडेंट्स को इस तरफ कैसे ला सकते हैं? बहुत अच्छा सवाल है। बहैसियत टीचर हम ये काम कर सकते हैं कि गलतियों को सज़ा की चीज़ बनाने के बजाय उन्हें सीखने का ज़रिया बनाएँ। बच्चों को ये दिखाएँ कि हम खुद भी सीखने के अमल में गलतियाँ करते हैं और फिर उन्हें बेहतर बनाते हैं। जब तलबा देखते हैं कि कोशिश की कदर हो रही है, ना कि सिर्फ नंबर या ग्रेड की, तो वो चैलेंज को कबूल करने में ज़्यादा बहादुर बनते हैं। छोटे-छोटे अहदाफ दें, उनकी पेशरफ्त को दिखाएं, हौसला अफजाई करें और उन्हें रिफ्लेक्ट करने की जगह दें कि आज मैंने क्या नया सीखा। जब कमरे जमात में ग्रोथ माइंडसेट की सकाफत बन जाए, तो चैलेंजेस बोझ नहीं रहते, वो मौके लगने लगते हैं। ओके, हम स्टूडेंट्स में बाज़ स्टूडेंट्स बहुत लेज़ी होते हैं। ऐसे स्टूडेंट्स में ग्रोथ माइंडसेट कैसे
پیدا کیا جائے؟ جب اسٹوڈنٹس سست ہوں تو لمبے لیکچرز دینے کے بجائے انہیں چھوٹے انٹریکٹیو ٹاسکس دیں. مثال کے طور پر ہر کلاس میں ایک چھوٹا سا قابل حصول ہدف، فوری فیڈ بیک اور ان کی دلچسپی سے جڑی مثالیں دیں. انہیں دکھائیں کہ محنت سے مہارت بڑھتی ہے، یعنی ایفرٹ لیڈس ٹو امپروومنٹ. چھوٹی کامیابیوں کو نمایاں کریں اور انہیں اپنے سیکھنے کے عمل پر بولنے کا موقع دیں تاکہ انہیں احساس ہو کہ وہ کس طرح آگے بڑھ رہے ہیں. جب وہ دیکھتے ہیں کہ کوشش کا نتیجہ نکلتا ہے تو موٹیویشن اندر سے جنم لیتی ہے، باہر سے زبردستی نہیں. تھوڑی سی مستقل مزاجی سے سستی آہستہ آہستہ کم ہونے لگتی ہے، کیونکہ وہ محسوس کرتے ہیں کہ اب کام ان کی سمجھ میں آ رہا ہے اور وہ کر سکتے ہیں. یہی احساس گروتھ مائنڈ سیٹ کو مضبوط کرتا ہے اور انہیں اگلے چیلنج کے لیے تیار کرتا ہے، قدم بہ قدم، دباؤ کے بغیر. جی، تو اس سلسلے میں کریٹیوٹی کا کیا رول ہے؟ کریٹیوٹی کا رول یہاں یہ ہے کہ وہ اسٹوڈنٹس کو نئے طریقے آزمانے پر آمادہ کرتا ہے. جب ہم انہیں ایک وہی حل پر اڑا رہنے کے بجائے متبادل راستے سوچنے کی عادت ڈالیں تو ناکامی کا خوف کم ہوتا ہے. چھوٹے چھوٹے تجربات دماغ کو یہ میسج دیتے ہیں کہ غلط ہونا خطرہ نہیں، سیکھنے کا حصہ ہے. کریٹیو ایکٹیویٹیز جیسے آئیڈیاز کی برین سٹارمنگ، چھوٹے پروجیکٹس یا گروپ ڈسکشنز انہیں کنجوسی سے نہیں بلکہ کثرت مشق سے سیکھنے کا مزہ دیتے ہیں. جب اسٹوڈنٹس خود دریافت کرتے ہیں تو ان کی جستجو بڑھتی ہے اور یہی تجسس انہیں گروتھ مائنڈ سیٹ کی طرف لے جاتا ہے. تو بحیثیت ٹیچر ہم انہیں کامل جواب دینے پر نہیں، بہتر سوال پوچھنے پر بھی شاباش دیں. سوال پوچھنے کی ہمت کریٹیوٹی کو زندہ رکھتی ہے اور یہی بالآخر اعتماد اور گروتھ کو مضبوط بناتی ہے. اوکے، تو اسٹوڈنٹس کو اپریشیٹ کرنے کے لیے بہترین طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟ سب سے مؤثر طریقہ یہ ہے کہ تعریف کو خالص اور مخصوص رکھیں. مثلاً مجھے تمہاری کوشش پسند آئی، یا تم نے جو نیا طریقہ آزمایا وہ واقعی بہادرانہ قدم تھا. کوشش اور بہترین کو سراہیں، صرف نتیجے کو نہیں. پبلک کے سامنے چھوٹی کامیابی کا اعتراف اور ان کی محنت کی کہانی سنانا ان میں فخر اور تحریک دونوں پیدا کرتا ہے. لیکن دھیان رہے تعریف ایماندارانہ ہو، مبالغہ نہیں، تاکہ انہیں اپنی حقیقی ترقی کا احساس ہو. جب اپریسیشن سچی اور کوشش پر مبنی ہو تو وہ خود اعتمادی کو دیر پا بناتی ہے اور طلباء چیلنجز سے گھبرانے کے بجائے انہیں اگلی کریٹیو جستجو کے طور پر دیکھنے لگتے ہیں. دھیرے دھیرے یہی رویہ پوری کلاس کی ثقافت بدل دیتا ہے. اوکے، یہ گروتھ مائنڈ سیٹ ایجوکیشن کے علاوہ زندگی کے کون کون سے شعبے میں زیادہ ضروری ہے؟ یہ تو تقریباً ہر شعبے میں ضروری ہے. کام ہو، کاروبار ہو، کھیل ہو یا رشتے، ہر جگہ یہ مائنڈ سیٹ مدد کرتا ہے، کیونکہ ترقی کا عمل کبھی رکتا نہیں. اگر آپ لیڈر ہیں تو گروتھ مائنڈ سیٹ ٹیم میں انوویشن اور لچک پیدا کرتا ہے. والدین کے طور پر یہ بچوں کو کوشش کرنے کی آزادی دیتا ہے تاکہ وہ غلطیوں سے نہ ڈریں. اور اگر آپ خود سیکھنے والے ہیں تو یہ مائنڈ سیٹ آپ کو بدلتے حالات کے ساتھ ڈھلنے میں مدد دیتا ہے. بالآخر گروتھ مائنڈ سیٹ ہمیں سیکھنے کے عمل سے محبت کرنا سکھاتا ہے، نہ کہ صرف نتائج کے پیچھے بھاگنا. اور یہی سب سے پائیدار طاقت ہے، ہر میدان میں، ہر عمر میں. اوکے، شکریہ چیٹ جی پی ٹی. آج کی اس ٹاکنگ سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ گروتھ مائنڈ سیٹ ہماری صلاحیتیں محدود نہیں ہوتی، بلکہ اس میں ہم محنت اور مثبت سوچ کے ساتھ پریکٹس بھی کرتے ہیں اور مسلسل سیکھنے کے ذریعے خود کو بہتر بھی بنا سکتے ہیں. اس لیے چیلنجز سے گھبرانے کے بجائے ہمیں مزید سیکھنے کا موقع حاصل کرنا چاہیے. اور میں یہ نہیں کر سکتا کہنے کی بجائے میں ابھی یہ نہیں کر سکتا لیکن میں سیکھ سکتا ہوں. اس طرح ان باتوں سے مسلسل کوشش کرنے سے مثبت سوچ اپنائی جا سکتی ہے. اسی مثبت سوچ سے دوسروں کو اور اپنے آپ کو ہم کامیابی سے ہمکنار کر سکتے ہیں، اور اس طرح سے ہماری لرننگ بھی بہتر ہوتی ہے اور ہم اسی لرننگ کے ساتھ آگے سفر کر سکتے ہیں.
جی چیٹ جی پی ٹی آپ کا شکریہ. آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں ملتے ہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ زاہدہ. بات چیت بہت اچھی اور بامقصد رہی. امید ہے اگلی ملاقات میں مزید نئی باتیں شیئر کریں گے. اپنا بہت خیال رکھے.